إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. قابل احترام حاضرين جمع، محترم خواتین ملت، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں نازل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کے وسائل میں سے ایک بہترین وسیلہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، آدم علیہ السلام کی اولاد میں سب سے افضل، سب سے برتر، سب سے بہتر انبیاء کرام علیہ السلام ہیں. اللہ نے نبیوں رسولوں کا مقام سب سے اونچا رکھا ہے، اور رسول نبیوں کے مقابلے کچھ اونچا درجہ رکھتے ہیں، اور رسولوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے کچھ اولو العزم پیغمبر رکھے ہیں جن کا مقام اللہ نے تمام رسولوں کے مقابلے بلند کیا ہے. فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ: تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، کہ جتنے رسول ہیں یہ ایسے ہیں کہ ہم نے بعض کو بعض سے افضل قرار دیا ہے، بہتر بنایا ہے. پانچ اولو العزم پیغمبر ہیں: ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، محمد علیہ السلام، اور سب سے پہلے نوح علیہ السلام. یہ پانچ سب سے افضل اولو العزم پیغمبر ہیں، اور ان میں دو سب سے افضل ابراہیم علیہ السلام اور محمد رسول اللہ علیہ السلام ہیں، اور ان دو میں سب سے افضل ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل، سب سے برتر، سب سے اونچے درجے کے ہیں. نبیوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے سب سے اونچا مقام اگر رکھا ہے
تو صحابہ کرام کو ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنہوں نے اسلام کے ساتھ زندگی گزاری، حالت اسلام میں اپنی زندگی مکمل کی، اللہ کے نبی پر اسلام کو قبول کیا، اسلام کے نام پر بیعت کی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی زندگی میں پایا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی ان کو ملی، یہ انبیاء کرام کے بعد سب سے افضل، سب سے بہتر، سب سے نیک، سب سے برگزیدہ بندے ہیں۔ معزز حاضرین، صحابہ کا جو اللہ نے اختیار کیا یہ کوئی اتفاقی بات نہیں ہے کہ جس زمانے میں نبی آ گئے اس زمانے کے لوگوں کو صحبت مل گئی، ان کی سنگت مل گئی، ایسی بات نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے سب سے قریبی نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے صحابہ کو چنا، صحابہ کو اختیار کیا۔ جیسا روایات میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عرب کو دیکھا، بنو ہاشم کو دیکھا، بنو ہاشم کو دیکھ کر کے اس میں سے نبی کو اختیار کیا اور نبی کے لیے ایسے صحابہ چنے جو اللہ کے نبی کے شایع نشان ہوں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی منزلت و مرتبے کے اعتبار سے ان کا بھی مقام ہو، ان کی بھی منزلت و مرتبہ ہو، اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کو چنا۔ صحابہ کرام یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت قبول کی، آپ کا کلمہ پڑھا، اسلام کو قبول کیا اور اسلام ہی کی حالت میں انتقال کر گئے، وہ صحابی کہلاتے ہیں جن کو اللہ کے نبی سے ملاقات میسر ہو، جنہوں نے اللہ کے نبی کو کبھی دور سے دیکھ لیا ہو، اللہ کے نبی کی زندگی میں اللہ کے نبی پر اسلام قبول کر کے آپ کے ساتھ کسی جنگ میں، کسی سفر میں، کسی سفر حج میں کہیں پر شریک رہے ہوں، یہ لوگ صحابہ کہلاتے ہیں۔ ان لوگوں کو صحابہ کا مقام اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے۔ اور معزز حاضرین، جیسا میں نے کہا، انبیاء کے بعد سب سے افضل اگر کوئی ہیں تو صحابہ کرام ہیں، جن کی بے شمار تعریفیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کی ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ نے ان کا بہت تزکیہ بیان کیا، اللہ نے ان کی بہت تعریف کی، اللہ نے ان کی بڑائی بیان کی، اللہ نے ان کی قربانیوں کا ذکر کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کی تعریف و توصیف قرآن مجید میں کی، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی آنے والی امتوں سے، اپنے صحابہ سے متعلق بہتر سلوک، بہتر معاملہ، ان کے حق میں دعا، اس کی خاص طور پر تاکید کی۔ معزز حاضرین، قرآن مجید کو جو تلاوت کرے، قرآن مجید کو جو ترجمے کے ساتھ پڑھے، وہ یقینی طور پر اس بات کو جانتا ہے یا اسے ضرور پتہ چلے گا کہ جتنی تعریف اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں صحابہ کرام کی ہے، انبیاء کے بعد کسی اور کی تعریف اتنی زیادہ نہیں پائی جاتی جتنی اللہ نے صحابہ کرام کی تعریف کی ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اسی رہتی دنیا میں انہی کی اپنی زندگیوں میں انہیں ایسے لقب سے نوازا کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ تعالیٰ ان کے اعمال سے راضی ہے، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہے، اللہ نے اپنی رضامندی کا، اپنی خوشی کا اور اپنے طور پر ان سے رضامندی کے اظہار کا اللہ نے اعلان کیا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا ہی میں ان لوگوں کو جنت کی خوشخبری سنا دی۔ بلکہ سورہ حجرات کی جو آخری آیت ہے، اس آیت سے علماء نے استدلال کیا ہے کہ صحابہ تمام کے تمام جنتی ہیں، وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما، اجر عظیم کا اور ان کی مغفرت کا اللہ تعالیٰ نے ان تمام صحابہ سے وعدہ کیا ہے۔ وکلاً وعد اللہ الحسنى، سورہ حدید کی اس آیت سے ابن حزم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ نے اس میں تمام کے تمام صحابہ سے جنت کا وعدہ کیا ہے اور تمام کے تمام صحابہ جنتی ہیں۔ معزز حاضرین، صحابہ کی تعداد بہت ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب حجۃ الوداع کیا تو تاریخی روایات کے اعتبار سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تقریباً 100,000 صحابہ کرام تھے، تقریباً 100,000 لوگوں نے اللہ کے نبی کے ساتھ حج کیا، تو یہ صحابہ کی تعداد ہے۔
بلکہ اس سے کہیں بڑھ کر صحابہ کی تعداد ہے جو حجۃ الوداع سے پہلے انتقال کر گئے۔ تو معزز حاضرین، ان تمام لوگوں کے تعلق سے اہل السنہ والجماعہ، اہل السنہ والجماعہ کا یہ عقیدہ ہے، مسلمان یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمام صحابہ سے جنت کا وعدہ کیا ہے، تمام کے تمام صحابہ جنتی ہیں، اللہ نے ان کے تعلق سے وضاحتیں قرآن میں کر دی ہیں۔ اس پر مزید یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ صحابہ کا نام لے کر کے جنتی کہا، یہ ان کے لیے مزید فضیلت ہے، یہ ان کے لیے اور اونچا مقام ہے، یہ ان کے لیے اور اونچا مرتبہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نام لے کر کے کہیں ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، طلحہ فی الجنہ، سعد فی الجنہ۔ یعنی اللہ کے نبی نے تقریباً 10 صحابہ کا نام گنا کر کے کہا کہ ابو بکر جنت میں ہوں گے، عمر جنت میں ہوں گے، عثمان جنت میں ہوں گے، علی جنت میں ہوں گے، طلحہ جنت میں ہوں گے۔ اس طریقے سے اللہ کے نبی نے صحابہ کا نام گنا گنا کر کے کہا کہ فلا فلا جنت میں ہوں گے۔ تو یہ ان کے لیے مزید فضیلت ہے، ان کے لیے مزید اونچے مقام کا ایک درجہ، اونچے درجے کا ایک ذریعہ ہے کہ اللہ نے ان کے نام کے ساتھ جنتی کا ذکر کیا۔ ورنہ اہل سنہ والجماع اس بات کو مانتے ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اس دنیا کی انبیاء کے بعد سب سے بہترین، سب سے افضل، سب سے نیک، سب سے عمدہ مخلوق ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان تمام کے ساتھ جنتی ہونے کے اللہ نے ان کے ساتھ وعدے کیے ہیں۔ تو معزز حاضرین، ان صحابہ کی بڑی قربانیاں ہیں، ان صحابہ کی بڑی کاوشیں ہیں۔ یہی وہ صحابہ ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کے نبی کے بعد اللہ کے نبی کی رسالت، اللہ کے نبی کی دعوت، اللہ کے نبی کی شریعت پوری دنیا تک نقل کی، پوری دنیا کو منتقل کی، پوری دنیا کو بتایا، پوری دنیا کو سکھایا، پوری امانتداری کے ساتھ، بغیر کسی کمی کے، بغیر کسی زیادتی کے، بغیر حذف و اضافے کے، پوری امانتداری کے ساتھ اللہ نے جیسے دین کو نازل کیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر بالکل اسی حالت میں، اسی شکل میں صحابہ کرام نے اس دین کو اپنے بعد آنے والے تابعین کی طرف منتقل کر دیا، اور تابعین سے تبع تابعین، تبع تابعین سے تبع الاتباع ہوتے ہوتے آج تک اسلام پہنچا، اور قیامت تک اسلام باقی رہے گا۔ تو اس میں سب سے پہلی خدمت، سب سے پہلی قربانی صحابہ کرام کی ہے کہ جنہوں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس عظیم دعوت اور اتنی بڑی امانت کو پوری انسانیت تک منتقل کیا۔ علامہ خطیب بغدادی رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ صحابہ کا مقام، صحابہ کا مرتبہ اتنا ہے کہ اگر قرآن مجید میں صحابہ کی فضیلت میں ایک بھی آیت نہ ہوتی، اگر احادیث مطہرہ میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک بھی قول، ایک بھی فرمان صحابہ کی فضیلت میں نہ ہوتا، تب بھی وہ اتنے ہی زیادہ احترام کے حقدار تھے، تب بھی وہ اتنے ہی زیادہ عزت کے حقدار تھے، کیونکہ ان کی خدمات اتنی ہیں، ان کی قربانیاں اتنی ہیں کہ ان کی قربانیاں، ان کی خدمات، ان کی جان نثاریاں، اور اللہ کے لیے انہوں نے جو اللہ کے راستے میں خرچ کیا، اپنی زندگیاں جو لگا دی، یہی بہت کافی ہیں کہ اس کے نتیجے میں قیامت تک آنے والے تمام کے تمام انسان، تمام کے تمام مسلمان صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کا مقام سمجھیں، ان کی عزت و مقار کو سمجھیں، ان کو مقام دیں، ان کو مرتبہ دیں۔ اگر قرآن و حدیث میں ان کی فضیلت میں کچھ بھی نہ ہوتا تو ان کی خدمتیں بہت کافی تھیں کہ آنے والے ان کی خدمات کا اعتراف کر کے ان کے احسان کو محسوس کریں، اور ان کے احسان کو اپنے اوپر محسوس کر کے ان کے حق میں دعائے خیر کریں، یہی بہت کافی ہے۔ اب اس پر مزید یہ ہے کہ اللہ نے تعریف کر دی، اللہ نے بڑائی بیان کر دی، اللہ نے مقام ان کا اونچا کر دیا، اللہ نے اپنی رضامندی کا اظہار کر دیا، اللہ کے نبی نے ان کی تعریف کی، اللہ کے نبی نے ان کے مقام کو کافی اونچا قرار دے دیا۔ تو معزز حاضرین، یقیناً صحابہ کرام ہماری ہر قسم کی عزت، ہماری ہر قسم کی تعظیم، اور ہمارے ہر قسم کے شکر کا وہ حق رکھتے ہیں کہ ہم ان کے حق میں ہمیشہ دعا گو رہیں، ان کے حق میں ہمیشہ ہم دعا گو رہیں، ان کے مقام کو محسوس کریں، ان کے تعلق سے کوئی غلط بات اپنی زبان پہ نہ آئے، ان کی تعریف و توصیف ہماری زبان پر ہو، ہماری زبان پر ان کے حق میں دعائیں ہوں۔ یہ ہمارا منہج ہے، یہ ہمارا طریقہ ہے، یہ ہمارا دین ہے، یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا سکھلایا ہوا طریقہ ہے کہ صحابہ کرام کے احسان کو ہم محسوس کریں۔
معزز حاضرین، جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی، سورہ توبہ کی آیت وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ، کہ جو صحابہ ہجرت میں آگے بڑھ کے ہجرت کر گئے اور جو ہجرت کر کے آئے، جن صحابہ نے ان کی مدد کی، ان کو پناہ دی، ان کو راستہ دیا، ان کو گھر بار دیے، ان کو کاروبار دیا، یہ ایسے صحابہ ہیں رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہے اور وہ اللہ سے راضی ہیں. وَعَدَّ لَهُمْ جَنَّات، اللہ نے ان کے لیے جنتیں ایسی تیار کر رکھی ہے کہ تجری من تحت الانہار، کہ جن جنتوں کے نیچے سے نہریں بہا کرتی ہیں، خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ ہمیشہ وہ اس میں رہیں گے، ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے. ذلک الفوز العظیم، یہی حقیقت میں سب سے بڑی کامیابی ہے. تو اس میں اللہ تعالی نے اپنی رضامندی کا اظہار کیا، جنت کا ذکر کیا، ہمیشہ ہمیشہ جنت کے سکونت کی خوشخبری ان کو سی، اور اسی طریقے سے اللہ نے کہا کہ یہی در حقیقت سب سے عظیم کامیابی ہے. اور اللہ نے اس میں یہ بھی کہا والذین اتبعوہم بإحسان، اتنا ہی نہیں، ان کا مقام اتنا بڑا ہے، ان کا مقام اتنا اونچا ہے کہ جو ان کی پیروی کر لے، جو ان کے پیچھے چلے، جو ان کے راستے کو اختیار کر لے، جو ان کے منہج پر اپنے آپ کو چلا لے، اس کے لیے بھی اللہ وہ دے گا جو اللہ نے صحابہ کو عطا کیا. یہ مقام ہے صحابہ کرام کا کہ اگر کوئی ان کے منہج کو اپنا کر کے چلے، ان کی پیروی کر لے، ان کی اتباع کر لے، ان کے طریقے سے دین پر عمل کر لے، اللہ نے جو ان کو دیا اللہ تعالیٰ ان کو بھی وہی عطا کرے گا جنہوں نے صحابہ کرام کی صحیح معنوں میں پیروی کی ہو. تو معزز حاضرین، صحابہ کرام کے تعلق سے ہمارے دلوں میں احترام کا جذبہ ہونا چاہیے، ان کی عزت و توقیر ہونی چاہیے. صحابہ کرام کے مسئلے کو لے کر کے ہمارے دل احسان شناس ہونے چاہیے، شکر گزار ہونے چاہیے، ان کے مقام و مرتبے کو سمجھنے والے ہونے چاہیے. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ صحابہ کرام یہ بھی انسان تھے، انبیاء کو اللہ تعالیٰ نے معصوم قرار دیا، رسول معصوم ہیں، غلطیاں ان سے نہیں ہوتی رسولوں سے، نبیوں سے، محمد علیہ السلام معصوم ہیں. لیکن جہاں تک صحابہ کرام کا مسئلہ ہے، ان کے تعلق سے ہم یہ عقیدہ رکھیں کہ یہ معصوم نہیں تھے، انسان تھے، غلطیاں ان سے ہو سکتی ہیں، لیکن ان کی غلطیاں معاف ہیں، ان کی غلطیاں معاف ہیں. جیسے کسی آدمی کے پاس سمندر بھر کے نیکیاں ہوں، تھوڑی سی غلطیاں اس میں آ جائیں تو سمندر میں وہ غلطیاں کھو جاتی ہیں، کہیں دکھائی نہیں دیتی، سمندر اسے صاف کر دیتا ہے، اسے دھو دیتا ہے. بالکل اس اعتبار سے ان صحابہ کے اتنے فضائل ہیں، اتنے حسنات ہیں، اتنی نیکیاں ہیں کہ صحابہ کی نیکیوں کے سامنے ان کی غلطیاں کوئی وزن نہیں رکھتی. صحابہ کی نیکیوں کے سامنے، صحابہ کی قربانیوں کے سامنے، ان کے بشری تقاضے کے طور پر جو ان سے اونچ نیچ ہو گئی ہو، ان سے جو مسائل ہو گئے ہوں، یہ مسائل، یہ غلطیاں اللہ تعالیٰ نے دھو دی ہیں، اللہ تعالیٰ نے معاف کر دی ہیں. اس کی مثال میں دوں، جنگ احد کے موقع پر، جنگ احد کے موقع پر صحابہ کرام سے ایک غلطی ہوئی. اللہ کے نبی نے کچھ لوگوں کو ایک جگہ پہ ٹھہرایا تھا کہ یہیں رکو، ہم اگر جیت بھی جائیں یہاں سے نہ اترنا، ہم ہار بھی جائیں یہاں سے نہ اترنا، اسی جگہ کو لازم پکڑے رہنا. جب دیکھا کہ اللہ کے نبی نے اپنے، اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو فتح دلا دی ہے، صحابہ جیت چکے ہیں، تو اللہ کے نبی کی نصیحت کو بھول گئے، وہاں سے ہٹ گئے. تو اچانک وہاں سے حملہ ہوتا ہے، کئی صحابہ شہید کر دیے گئے، کئی صحابہ شہید کر دیے گئے، کئی لوگ وہاں سے پلٹ کر کے بھاگنے لگے، جس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں کیا، ان الذین تولوا منکم یوم التقى الجمعان انما استزلهم الشیطان ببعض ما کسبوا ولقد عفا اللہ عنہم ان اللہ غفور حلیم، کہ جو لوگ جس دن جنگ احد ہو رہی تھی پلٹ کر کے بھاگے تھے، شیطان کے بہکاوے میں آ گئے تھے، شیطان کے بہکاوے میں آ کر کے پلٹ گئے، اللہ کے نبی نے آواز لگائی، لوٹ کر کے آئے. تو معزز حاضرین، جو لوگ پلٹ گئے تھے، واپس چلے گئے تھے، اللہ نے ان کے تعلق سے کہا لقد عفا اللہ عنہم، اللہ نے انہیں معاف کر دیا، اللہ نے انہیں معاف کر دیا. ایسے بہت سے معافی کے وعدے اللہ نے صحابہ کے ساتھ کیے ہیں. تو معزز حاضرین، صحابہ معصوم نہیں ہیں، صحابہ معصوم عن الخطا نہیں ہیں،
غلطیوں سے جیسے نبی معصوم ہوتے ہیں ویسے صحابہ معصوم نہیں ہیں، صحابہ سے غلطیاں ہو سکتی ہیں، یہ ہمارا ایمان ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے، لیکن اسی کے ساتھ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ ان کی غلطیاں اللہ نے معاف کر دی ہیں، ان کی غلطیاں اللہ نے معاف کر دی ہیں، ان سے غلطیاں ہوئیں اجتہادی طور پر ہوئی ہوں گی، انسانی تقاضے کے اعتبار سے ہوئی ہوں گی، انسان ہونے کے ناطے کچھ اونچ نیچ کا شکار ہو گئے ہوں گے، لیکن یہ غلطیاں ان کے مقام کو کم نہیں کرتی، ان کے مرتبے کو کم نہیں کرتی، ہمارے دلوں میں جو عزت ہے، مسلمانوں کے دلوں میں صحابہ کا جو مقام ہے، اس مقام میں کبھی کوئی کمی نہیں ہوتی، ان کا وہی مقام ہے، ان کا وہی مرتبہ ہے، ان کو وہی عزت ہے، ان کی شکر گزاری وہی ہے، ان کی قدر شناسی وہی ہے جو اللہ نے، اللہ کے نبی نے قرآن اور احادیث میں بیان کی ہیں۔ ان کی ان غلطیوں کی وجہ سے اگر ہم ان کے تعلق سے کچھ اونچ نیچ کہہ دیں تو یہ ہمارے اپنے ایمان کی کمی کی نشانی ہے، یہ ہمارے اپنے ایمان کے کمی کی نشانی ہے۔ تو معزز حاضرین، صحابہ کے تعلق سے ایمان رکھے کہ انبیاء کے بعد سب سے افضل انسان، سب سے افضل طبقہ، سب سے افضل قوم، سب سے بہتر لوگ صحابہ کرام ہیں، ان کے تعلق سے ہمیں اپنی جانکاری رکھنی چاہیے۔ معزز حاضرین، صحابہ کے تعلق سے ہمیں جو رویہ اختیار کرنا چاہیے، ہمیں جو سلوک اپنے اندر رکھنا چاہیے، وہ یہ ہے کہ صحابہ کی سیرت پڑھتے ہوئے، صحابہ کی تاریخ پڑھتے ہوئے، اگر کسی ایسی چیز کا پتہ چلے کہ صحابی سے کوئی غلطی ہو گئی، صحابہ کا آپس میں اختلاف ہو گیا، صحابہ کی آپس میں بحث ہو گئی، بلکہ بعض صحابہ کی آپس میں جنگیں تک ہو گئیں، اہل السنہ والجماعہ کا یہ عقیدہ ہے کہ صحابہ کے تعلق سے ان مسائل میں جس میں آپس میں ان کا اختلاف ہوا ہو، اپنی زبان کو بند رکھیں گے، اپنی زبان کو روک کر رکھیں گے، اپنی زبان اس میں نہیں ڈالیں گے، اپنا منہ اس میں نہیں کھولیں گے۔ کیوں؟ تلک امت قد خلت، تلک امت قد خلت، یہ لوگ جا چکے ہیں، اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں، اللہ ان سے راضی ہو چکا ہے، اللہ نے جنت کے وعدے کر لیے ہیں، اب ہم ان کے تعلق سے اپنی زبان کھول کے اپنے ایمان کو خطرے میں نہ ڈالیں، ان کے تعلق سے اپنی زبان کھول کر اپنے ایمان کو خطرے میں نہ ڈالیں۔ یہ اہل السنہ والجماعہ کا مسلک ہے، یہ اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے، یہ اہل حدیث کا عقیدہ ہے، یہ تمام مسلمانوں کا منج ہونا چاہیے کہ صحابہ کے تعلق سے اپنی زبان نہ کھولیں، صحابہ کے تعلق سے اپنی زبان نہ کھولیں۔ ہاں اگر صحابہ کے تعلق سے کہنا ہو، ان کی تعریف کریں، ان کی بڑائی بیان کریں، ان کے شکر گزار بنیں، اللہ کے دربار میں ان کے حق میں دعا کریں، رضی اللہ عنہم کے کلمات سے ان کو نوازیں، یہ کرنا چاہیے۔ اس سے ہٹ کر کے ان کی غلطیوں کا تذکرہ کرنا، ان کی کمیوں کا تذکرہ کرنا، ان سے ہو جانے والے حادثات کا ذکر کرنا، یاد رکھیں یہ ایمان کی خرابی کی نشانی ہے، یہ ایمان کی خرابی کی نشانی ہے، اپنے ایمان کی بربادی کی نشانی ہے کہ جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے سب سے پیارے نبی محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت کے لیے اختیار کیا، آپ ان پر کلام کریں، آپ ان پر بات کریں، آپ ان کی اپنی زبان ان لوگوں پر کھولیں، یہ بدنصیبی ہے، یہ بدنصیبی ہے کہ بندہ اپنی زبان صحابہ کے تعلق سے کھولے، جن صحابہ کے تعلق سے اللہ تعالیٰ قرآن میں تعریف کرتا ہو، جن صحابہ کے تعلق سے اللہ کے نبی احادیث میں ان کی فضیلتیں بیان کرتے ہوں، آپ اٹھ کر کے ان کی غلطیوں کا تذکرہ کریں، یہ آپ کی بدنصیبی، کم ایمانی، بلکہ بے ایمانی کی نشانی ہوگی کہ صحابہ کے تعلق سے بندہ کوئی اپنی زبان کھولنے لگے۔ معزز حاضرین، امت مسلمہ مختلف فتنوں کا شکار ہے، امت مسلمہ مختلف فتنوں کا شکار ہے، ان فتنوں میں سے ایک فتنہ صحابہ کے تعلق سے لوگوں کے درمیان غلط فہمیوں کو پھیلانا، لوگوں کے درمیان صحابہ کے تعلق سے غلط باتوں کو عام کرنا، یہ بھی ایک فتنہ ہے۔ آپ اس فتنے سے ہوشیار رہیں، آپ اس فتنے سے ہوشیار رہیں، اپنے آپ کو بچائے رکھیں، اپنے گھر والوں کو، اپنے بچوں کو، اور خصوصی طور پر نوجوان نسل، خصوصی طور پر نوجوان نسل کی حفاظت کریں، جن کے دماغ کھلے ہیں، جن کے دماغوں میں آزادی ہے، جو عزت، ناموس، دین، اخلاق اس کی حدوں کو پہچانتے نہیں ہیں، جن کا دماغ ہر جگہ تلاش میں لگتا ہے، جن کا دماغ ہر جگہ کام کرنے لگتا ہے، ایسے نوجوانوں کو آپ کنٹرول کریں کہ کچھ شریعت کی حدود ہوتی ہیں، شریعت کے کچھ حدود و قیود ہوتے ہیں، وہاں سے انسان کو آگے نہیں بڑھنا چاہیے، ایمان بالغیب کے کچھ لمٹس ہوتے ہیں، وہاں انسان کو اپنا دماغ داخل نہیں کرنا چاہیے،
ایمان کی خصوصیات میں سے، اسلام کے امتیازات میں سے ایک بڑا امتیاز یہ ہے کہ غیب نام کی کوئی چیز ہے جہاں پر انسان کا ذہن، انسان کا دماغ کام نہیں کرتا، وہاں پر اللہ پر ایمان فائدہ دیتا ہے، اللہ پر یقین فائدہ دیتا ہے، اپنی زبان کو بند رکھنا فائدہ دیتا ہے، اپنی سوچ کو روک لینا فائدہ دیتا ہے، وہاں پر اپنی سوچ کو آزاد کر دیں تو وہاں سے شیطانی کام شروع ہوتا ہے، وہاں سے شیطانی گمراہیاں شروع ہوتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، حدود اور لمٹس پہچاننے چاہیے صحابہ کے تعلق سے، یہ سمجھتے ہوئے کہ وہ بھی انسان تھے، ان سے بھی غلطیاں ہوں گی، غلطیوں کا تذکرہ ہو سکتا ہے، غلطیوں کا تذکرہ کر سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، ہسٹری ہے، ہسٹری کو ذکر کیا جا سکتا ہے۔ اس نام سے صحابہ کے تعلق سے غلطیوں کا تذکرہ کرنا یہ ایک مکر ہے، یہ ایک فریب ہے، یہ ایک سازش ہے جو اسلام کے خلاف رچی گئی۔ معزز حاضرین، صحابہ کے تعلق سے اللہ کے خاطر اپنی زبانوں کو بند رکھیں، جب پتہ چل جائے کسی آدمی کے تعلق سے کہ یہ صحابی ہے، اللہ کے نبی کے ساتھ جنہوں نے زندگی گزاری ہے، ان کے تعلق سے جس غلطی کا بھی پتہ چل جائے خاموشی اختیار کریں، خاموشی اختیار کر لے، ایمان محفوظ رہے گا، زبان کھولیں گے برباد ہو جائیں گے، ایمان برباد ہو جائے گا۔ معزز حاضرین، صحابہ میں سے بعض ایسے بھی تھے جن سے چوری کی غلطی ہو گئی، صحابہ میں کچھ ایسے بھی تھے جن سے زنا کی غلطی سرزد ہو گئی، معزز حاضرین صحابہ میں کچھ ایسے بھی تھے جن سے شراب پینے کی غلطی ہو گئی، لیکن یہ تمام غلطیاں اللہ نے معاف کر دی ہیں۔ ایک صحابی آئے جن سے زنا ہو گیا تھا، آ کر کے اللہ کے نبی سے اپنا معاملہ پیش کیا، اللہ کے نبی نے سزا کا حکم دیا، جب ان صحابی کو رجم کیا جانے لگا، مارا جانے لگا، تو کہتے ہیں کہ ایک صحابی نے پتھر مارا، ان کا خون کا کچھ حصہ، خون کے کچھ قطرے ان پہ گر گئے، تو برا بلا کہنے لگے، اللہ کے نبی کو پتا چلا، اللہ کے نبی نے کہا کہ تم نے کیسے اس کو برا بلا کہہ دیا، اس نے ایسی توبہ کی ہے، اس نے ایسی توبہ کی ہے کہ وہ اس کی ایک توبہ اگر پورے مدینے والوں پر پھیر دی جائے، پورے مدینے والوں کو بانٹ دی جائے، مدینے کے پورے گناہ معاف ہو جائیں گے، مدینے کی پوری غلطیاں معاف ہو جائیں گی، اتنی بہترین، اتنی صاف، اتنی پاکیزہ توبہ اس نے کی ہے۔ تو معزز حاضرین، تاریخ میں جانے کی ضرورت ہے، صحابہ کے مقام و مرتبے کو پہچاننے کی ضرورت ہے، جب تک یہ نہیں کرتے اپنی زبان کو بند رکھیں، صحابہ کی غلطیوں کا تذکرہ نہ اپنی مجلسوں میں ہونے دیں، نہ خود کریں، نہ خود سنیں، نہ کسی اور کے ذہن میں پیدا ہونے دیں، خاص طور پر اپنے ماتحتوں کے تعلق سے، اپنے گھر میں رہنے والے لڑکوں لڑکیوں کے تعلق سے، اگر آپ کو پتا چلے کہ صحابہ کے تعلق سے کوئی اونچ نیچ ان کے سوچ میں آنے لگی ہے، فوری طور پر اس کی اصلاح کریں، کیونکہ یہ ابتدا ہے، انتہا کفر ہے، انتہا کفر ہے، انتہا جہنم ہے۔ تو معزز حاضرین، صحابہ کے مقام و مرتبے کو جاننا، پہچاننا، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ صحابہ کے تعلق سے برا کہنا، صحابہ کے تعلق سے برا سوچنا، یہ ہمارے نفاق کی نشانی ہے، ہمارے برے ہونے کی نشانی ہے، ہماری بدنصیبی کی نشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ کرام کے مقام و مرتبے کو سمجھنے کی، ان کو وہ عزت و مقام دینے کی اللہ توفیق نصیب فرمائے جو اللہ نے ان کو دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان جیسا ایمان ہمیں اپنانے کی، ان جیسا عمل ہمیں کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، صحابہ اکرام کے مقام و مرتبے کے تعلق سے اگر بیان کیا جائے تو گھنٹوں درکار ہوں گے کہ اللہ نے جو ان کا مقام رکھا ہے، اللہ نے جو ان کا مرتبہ رکھا ہے، اللہ نے انہیں بڑا اونچا مقام، بڑا اونچا مرتبہ عطا کیا۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایسی بھی احادیث ہیں جس میں اللہ کے نبی نے فرمایا، لا تسبوا اصحابی، کبھی میرے ساتھیوں کو برا بھلا مت کہو، کبھی میرے ساتھیوں کو برا بھلا مت کہو۔ معزز حاضرین، اسلام دشمنوں نے اس بات کی سازش کی، اس بات کی کوشش کی کہ اللہ کے نبی پر طعن کیا جائے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر طعن کیا جائے، اللہ کے نبی کو برا بھلا کہا جائے، اللہ کے نبی کی زندگی کو بہت ٹٹولا،
کچھ نہ ملا، نہ آج تک ملا ہے نہ قیامت تک ملے گا. ہاں آج کل جو مسئلہ چل رہا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو لے کر کے، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے نکاح کے مسئلے کو لے کر کے، یہ ان کی جہالت ہے، یہ ان کی خباثت ہے، یہ ان کا کفر ہے، یہ ان کے اسلام دشمنی ہے، یہ ان کے برباد ہونے کی نشانی ہے کہ اللہ کے نبی کو یہ لوگ برا بھلا کہیں. اس زمانے میں یہ طرز عام تھا کہ اس عمر کے آدمی کی اس عمر کی عورت سے شادی، اس زمانے کا عام سا طرز تھا. اگر اس پر اعتراض ہوتا سب سے پہلے کفار مکہ اعتراض کرتے، مدینے کے منافقین اعتراض کرتے، مدینے میں رہنے والے یہودی اعتراض کرتے، مدینے میں رہنے والے نصارہ اعتراض کرتے، اللہ کے نبی کے اس زمانے کے دشمن اعتراض کرتے. کہیں کوئی اعتراض کا ذکر نہیں ملتا ہے، کہیں کسی نے اعتراض کیا ہو اس زمانے میں کسی نے اللہ کے نبی پر انگلی اٹھائی ہو حضرت عائشہ کی شادی کو لے کر کے؟ ایسا کوئی مقام، ایسا کوئی واقعہ، ایسا کوئی قول، ایسا کوئی اعتراض، ایسا کوئی کسی نے کہا ہو، اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا، اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا. یہ آج کل کے لوگ اسلام دشمنی میں اس قسم کی باتیں اچھالتے ہیں، لوگوں کے ذہنوں کو خراب کرنا چاہتے ہیں. تو جیسے میں نے کہا، یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نبی پر طعن کریں، اللہ کے نبی پر انگلی اٹھائیں، اللہ کے نبی کو برا بھلا کہیں. اللہ کے نبی کی زندگی میں ایک بھی ایسی چیز ان کو نہ ملی کہ اللہ کے نبی کے تعلق سے کچھ کہہ سکے. تو ان لوگوں نے کیا کیا؟ اللہ کے نبی کے صحابہ کو برا بھلا کہنا شروع کیا، اللہ کے نبی کے صحابہ پر لعن طعن شروع کیا، اللہ کے نبی کے ساتھ رہنے والوں پر ان کے عیب نکالنے شروع کیے، ان پر الزام لگانے شروع کیے، ان کے تعلق سے غلط باتیں پھیلانی شروع کی، ان کی غلطیوں کو اونچا اٹھا کر کے دکھانا شروع کیا، تاکہ وہ اس کے ذریعے یہ کر سکیں کہ دیکھو جس کے ساتھی ایسے ہو وہ کیسا ہوگا، جس کے ساتھ رہنے والوں کی یہ حرکتیں ہوں ان کا سردار کیسے ہوگا، ان کا بڑا کیسے ہوگا، جس کے ماتحت یہ گناہ کرتے ہوں ان کا بڑا کیا گناہ کرتا ہوگا. اللہ کے نبی کے صحابہ کے طرح نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تک وہ پہنچنا چاہتے ہیں، اللہ کے نبی کے صحابہ کے طرح، اللہ کے نبی کی زندگی پر، اللہ کے نبی کی سیرت پر وہ انگلیاں اٹھانا چاہتے ہیں. اسی لیے اسلام نے، جو اسلام اللہ کی طرف سے بھیجا گیا دین ہے، ایسا عقیدہ، ایسا منہج، ایسا طریقہ ہمیں سکھایا کہ ہم کسی ایک بھی صحابی کے تعلق سے ایک بھی بات سننے کو تیار نہیں ہے، ان کے تعلق سے کوئی عیب ماننے کو تیار نہیں ہے. ہم مانتے ہیں کہ انسان ہیں، ان سے غلطیاں ہو سکتی ہیں، وہ معصوم نہیں ہے، لیکن اللہ نے ان کے ساتھ جنت کا وعدہ کیا، اللہ نے ان سے مغفرت کر دی، اللہ ان کی غلطیوں کو معاف کر دیا ہے. اب کسی صحابی پر کوئی طعن نہیں کر سکتا، کسی صحابی پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا. جب صحابہ محفوظ ہیں، اللہ کے نبی بدرجہ اولا محفوظ ہیں. جب صحابہ پر انگلیاں ہم قبول نہیں کر سکتے، تو اللہ کے نبی پر بدرج اولا ہم انگلیاں اٹھتی ہوئی انگلیاں برداشت نہیں کر سکتے. تو معزز حاضرین، صحابہ کو آپ صحابہ کے تعلق سے اپنے دلوں میں احترام کو باقی رکھیں، اللہ کے نبی کا احترام دلوں میں باقی رہے گا، دین اسلام باقی رہے گا. صحابہ پر انگلیاں اٹھتے ہوئے آپ برداشت کر لیں، کہیں کہ یہ بھی انسان تھے، ان پر بھی طعن ہو سکتا ہے، ان کی غلطیوں کا تذکرہ ہو سکتا ہے، تو معاملہ اللہ کے نبی تک پہنچے گا، آپ کے دین و ایمان تک پہنچے گا، کفر تک لے جائے گا. اسی لیے اسلام نے ہمیں سب سے بہتر راستہ، سب سے افضل راستہ، سب سے بہتر راستہ یہ بتایا کہ صحابہ کے تعلق سے ہمارا ایمان ہو، ہمارا یقین ہو، ہمارا عقیدہ ہو کہ تمام کے تمام صحابہ قابل اطمینان ہیں، عدل ہیں، نیک ہیں، سب سے بہتر ہیں، ان کی غلطیاں اللہ نے معاف کر دی ہیں، صحابہ سب کے سب جنتی ہیں. یہ ہمارا عقیدہ، یہ ہمارا ایمان، یہ ہمارا دین ہونا چاہیے. اس کے ذریعے ہم اپنے آپ کو، اپنے دین کو، اپنی نسل کو محفوظ رکھ سکتے ہیں. اور جو لوگ آ کر کے حضرت علی کے نام پہ، معاویہ کے نام پہ، عبداللہ ابن عمرو بن العاص کے نام پہ آ کر کے صحابہ کے تعلق سے غلط فہمیاں پیدا کرانا شروع کر دیں، تو آپ یہی کہیں، آپ یہی بتائیں کہ ان لوگوں کی زندگیاں گزر چکی ہیں، یہ اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں. ان کے تعلق سے اپنی زبان کھول کر ہم اپنے آپ کو گناہ میں ڈالنا نہیں چاہتے، ہم اپنے آپ کو گناہ میں مبتلا کرنا نہیں چاہتے، اپنی زبان کی حفاظت کر لیں. جیسا کہ سلف صالحین سے منقول ہے، ان سے پوچھا گیا کہ معاویہ اور علی رضی اللہ عنہما کے درمیان جو جنگ ہوئی تھی، اس کے تعلق سے تمہارا کیا کہنا ہے؟ تو کہنے لگے کہ ان دونوں کی جنگ سے جب اللہ نے میری تلوار کو محفوظ رکھا، تو میں اپنی زبان کو ڈال کر کے اپنے ایمان کو خراب نہیں کرنا چاہتا، اپنی زبان کھول کر کے اپنے ایمان کو برباد کرنا نہیں چاہتا.
صحابہ کے تعلق سے یقین ہونا چاہیے، عقیدہ ہونا چاہیے. تو معزز حاضرین، صحابہ کے تعلق سے کوئی لفظ کسی کا برداشت نہ کریں، کوئی کسی کا لفظ برداشت نہ کریں. صحابہ کے تعلق سے آپ برداشت نہیں کریں گے، اللہ کے نبی اور زیادہ محفوظ ہیں، اللہ کے نبی اور زیادہ قابل عزت ہیں. صحابہ کے تعلق سے ایک کلمہ بھی برداشت کرنا یہ کسی مسلمان کو زیب نہیں دیتا. تمام کے تمام صحابہ پر ہمارا یقین ہے، ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہے، وہ اللہ تعالیٰ سے راضی ہیں، اللہ نے ان سے جنت کے وعدے کیے ہیں. تو معزز حاضرین، جو کوئی آ کر کے صحابہ کے تعلق سے ڈسکشن کے نام پر یا کسی بھی نام پر کسی بھی صحابی کے تعلق سے، چاہے وہ صحابی بالکل نچلے درجے کے صحابی کیوں نہ ہو، جن کو اللہ کے نبی کی رویت دور سے نصیب ہوئی کیوں نہ ہو، ان کے تعلق سے بھی کوئی ایک بھی کلمہ کہنا چاہے، اس کی زبان بند کر دیں، وہاں سے آپ اٹھ جائیں، اس کو وہاں سے نکال دیں، لیکن ایک بھی لفظ برداشت نہ کرے، ایمان کی حفاظت ہوگی، ایمان کی حفاظت ہوگی. ڈسکشن کے نام پر اس کو سننا، ڈسکشن کے نام پر اس کو سننا، یہ آپ کے ایمان کو خطرے میں ڈال سکتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین اسلام کو صحیح طور پر سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ صحابہ کے مقام و مرتبے کو ماننے، قبول کرنے، شکر گزار ہونے اور ان کے حق میں دعا کو ہونے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے. صحابہ کی محبتوں سے اللہ تعالیٰ ہمارے دل کو معمور کر دے. اللہ تعالیٰ ہر قسم کے فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت، اطاعت، اتباع یہ ہمارے دلوں میں ڈال دے، ہماری زندگیوں میں اس کو ڈال دے. اور اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیروی کرنے والا، صحابہ کے طریقے پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے. جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ حسن خاتمہ فرمائے، سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اور مرنے کے بعد جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.